अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कल रात डोनाल्ड लू जिस तरह पेशी पर जलील हुआ है इसको देखकर मजा आ गया है। कल रात थोड़ी तबीयत अपसेट थी, नहीं तो कल ही इस पर आपको आगाह करते, लेकिन अभी भी कुछ और अपडेट्स और वीडियोस सामने आ रही हैं, वो आपके सामने रखेंगे। जिस तरह लू जलील हुआ है, सलाम है इमरान खान और इस अवाम को। तारीख में पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि एक अमरीकी जवाब दे रहा है पाकिस्तान में मुदाखलत का। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ आपको बताएंगे कि इमरान खान की रिहाई का परवाना जस्टिस गुल हसन औरंगजेब कैसे जारी करने वाले हैं। अब सबसे पहले जो मुझे वीडियो अच्छी लगी है वो आपके सामने रखता हूँ, जिसमें नवाज शरीफ से भी ज़्यादा बुरी हो रही है इस डोनाल्ड लू की। फिर अमरीकी सफीर जेल में क्यों मिलने जा रहे हैं खान से, इस पर भी बात करेंगे। You have taken 240 million people's bread away from them. That's what you did. 240 million people's bread away from them. That's what you did. Enough. You can sit in here quietly. Can't start doing that or else you'll be subject to arrest. So bring it down. We understand that, sir, but we have a freedom of speech. Sir, he's lying under oath. That's the thing. Thank you, Mr. Chairman. Secretary Liu, I appreciate He's your under oath. observations on the recent election, both the positive elements and also the challenges. तो झूठा झूठा कहते रहे डोनाल्ड लू को लोग। तो ये है दोस्तों एक जमहूरी मुल्क की ताकत। क्या कमर बाजवा इस तरह पेश हो सकता है पार्लियामेंट के सामने? अब तो वो रिटायर हो चुके हैं, अब भी पार्लियामेंट में इतनी हिम्मत नहीं कि वो एक रिटायर जर्नैल को बुलाए। अभी ख्वाजा आसिफ ने कहा कि मैंने जब कमर बाजवा और फैज हमीद को यहाँ तलब करने का बयान दिया तो मुझे धमकियां मिलना शुरू हो गई हैं कि ऐसे मुतालबे मत करो। तो हाजिर सर्विस को बुलाने की बात तो आप छोड़ ही दें। और डोनाल्ड लू कमर बाजवा से भी ताकतवर बंदा है दोस्तों, लेकिन अवाम के नुमाइंदों के सामने वो भी झुक गया है। अब इसने तस्लीम तो नहीं किया कि मैंने इमरान खान की हुकूमत को गिराया है, इसने यही कहा कि ये मामला पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है, अमेरिका का नहीं। तो साइफर को एक तरह से उन्होंने रद्द किया। अब सबसे पहले समझें कि इस बंदे को अब सजा क्या होने वाली है। ये झूठ बोलकर फंस गया है। देखें, कांग्रेस या अमेरिकी अदालतें कोई पाकिस्तानी अदालतें थोड़ी हैं जो एक जज इस्लामाबाद के डीसी को सजा देता है तो अपील में जज इस सजा को खत्म कर देता है और डीसी इस्लामाबाद को बहाल कर देता है खौफ से कि कहीं मुझे ही कोई खतरा ना पैदा हो जाए। अब लू ने साइफर को झूठ करार दिया है। अब अगर पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत आती है या इससे पहले भी साइफर की असल कॉपी जो फॉरेन ऑफिस में होती है वो अमेरिका में पहुंच जाती है और वहां की अदालतें और कांग्रेस को पता लगता है कि साइफर तो असल था, डोनाल्ड लू ने हमसे झूठ बोला है, तो यकीन करें डोनाल्ड लू को बहुत बड़ी सजा होगी अवामी नुमाइंदों के सामने झूठ बोलने पर। और डोनाल्ड लू को इस चीज का पता है कि अगर साइफर सामने आ गया तो ये इसके लिए बहुत खतरनाक होगा। अब डोनाल्ड लू क्या करता है, कैसे इसको टैकल करता है पाकिस्तान में, ये देखना होगा। अब इस हेयरिंग में सबसे अहम सवाल दोस्तों कांग्रेसमैन ग्रेग कैसार्ड ने पूछा है, वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन दूसरा सबसे अहम सवाल या मुतालबा वो किया ब्रैड शर्मैन ने। उन्होंने कहा कि जाकर अपने सफीर डोनाल्ड ब्लूम को कहो कि इमरान खान से जेल में जाकर मिले वो। देखें, डोनाल्ड लू जो है वो साउथ एशिया के मामलात को देखता है। इसका मतलब ये हुआ कि ये इन ममालिक में मौजूद तमाम सफीरों से ऊपर है, इनको लीड करता है। इसलिए ब्रैड शर्मैन ने इसको मशवरा दिया कि अमरीकी सफीर को जेल में जाकर इमरान खान से मुलाकात करनी चाहिए। इसका अगर हम मतलब देखें या बातों बातों में ब्रैड शर्मैन इनको बताना चाह रहे हैं कि डोनाल्ड लू इमरान खान से जाकर जेल में मामला तय कर लो। इमरान खान ही अब वो बंदा है जो इस सारी सिचुएशन से हम सबको निकाल सकता है, क्योंकि अमरीकी अवाम में भी इसको लेकर बहुत गुस्सा है कि अब हमारे टैक्स के पैसों से हमारी एस्टेब्लिशमेंट दूसरे ममालिक में हुकूमतें बदलती फिर रही है, हम इसको कबूल नहीं करेंगे। तो अमरीकी अवाम में भी इसको लेकर बहुत ज्यादा गुस्सा है।
دیکھیں وہاں کیسے ڈونلڈ لو کے سامنے فری عمران خان کے نعرے لگتے رہے. یہ ویڈیو آپ ذرا دیکھیں. First democratically elected Prime Minister of Pakistan. He will save Pakistan. And yes, we're concerned about democracy in Pakistan. That's why we want to free Imran Khan. Free Imran Khan, a great democratic leader in Pakistan. We need Imran Khan. Free him from a death cell in Pakistan. He's back. اب گریگ کیسار نے لو سے سوال کیا کہ کیا امریکہ نے پاکستان میں موجود الیکشن یا حکومت کو تسلیم کیا ہے، جس پر لو نے کہا کہ نہیں، ہم نے ابھی تک الیکشن اور حکومت کو تسلیم نہیں کیا ہے. کمال ہو گیا ہے یہاں پر دوستو. کمال اس کا صاف مطلب ہے کہ امریکہ کی موجودہ حکومت، ان کے وزیر ڈر گئے ہیں کہ اکتوبر میں ہماری حکومت گھر جا رہی ہے. اگر اب بھی ہم نے یہ سازش جاری رکھی تو اس کے بعد ہمیں پکڑا جائے گا. اور امریکی عدالتوں سے ویسے ہی وہاں کے حکومتی وزیر ڈرتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے لوگ بھی ڈرتے ہیں، کیونکہ اگر گناہ ثابت ہو گیا تو سزا سے پھر ان کو کوئی بچا نہیں سکتا. اب ایک اور سوال گریگ کیسار نے پوچھا کہ کیا آپ نے پاکستان سے دھاندلی کے بارے میں کچھ پوچھا ہے؟ کیا ہم وہ غلطی تو نہیں کر رہے جو ساؤتھ امریکہ میں آمروں کی حمایت کر کے کی ہے؟ جس پر ڈونلڈ لو نے کہا کہ بالکل نہیں، ہم نے پاکستان کو واضح پیغام دیا ہے کہ ہمیں پی ٹی آئی کے قید ورکرز اور الیکشن میں اتنے بڑے پیمانے پر بے ضابطگیوں پر شدید تحفظات ہیں. ہم پاکستان کو ملٹری کورٹس اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر بھی اپنے تحفظات سے آگاہ کر چکے ہیں. تو یہ سوالات پوچھے گریگ کیسار نے. تو اس جواب سے اب ملٹری کورٹ ٹرائل کی باتیں جو کر رہے تھے کہ ملٹری کورٹس کھلیں گی، اس میں پھر ان کو سزائیں دی جائیں گی، وہ تاثر بھی اب ختم ہو گیا ہے. ملیحہ ہاشمی نے اس پر کہا کہ ڈونلڈ لو بھی کیا یاد کرے گا کس قوم سے پالا پڑا ہے اس کا. اعتزاز احسن نے کہا کہ ڈونلڈ لو کی دھمکی پر پاکستان نے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی 2 میٹنگز کی اور پھر سائفر پر ڈیمارش دیا. اگر ڈونلڈ لو جیسا شخص جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا وہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے الیکشن میں اس قدر زیادتی ہوئی ہے، تو پھر خود اندازہ لگا لیں کہ الیکشن میں کیا ہوا ہے. جبکہ شاہین صاحبائی نے اس پر کہا کہ ڈونلڈ لو نے کہا الیکشن کمیشن کو جہاں بھی دھاندلی یا مداخلت ہوئی ہے وہاں دوبارہ الیکشن کرانا چاہیے. الیکشن کی پوری تفتیش ہونی چاہیے اور ایمانداری سے. امریکہ نے پاکستان الیکشن کے لیے کبھی بھی آزادانہ اور منصفانہ کے الفاظ استعمال نہیں کیے. اگر الیکشن دوبارہ نہ ہوئے تو پاکستان امریکہ تعلقات پر برا اثر ہوگا. امریکہ پاکستان کی طرف سے امریکہ میں رہنے والے پاکستانیوں پر حملوں کی تحقیق کر رہا ہے. تو یہ ساری صورتحال دوستو اب پیدا ہو رہی ہے. اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی دوستو جسٹس عامر فاروق اور جسٹس اورنگزیب عمران خان کے سائفر کیس کی اپیلیں سن رہے ہیں، اور وہاں بھی یہ کیس اب اڑنے جا رہا ہے اور عمران خان کو بہت جلد رہائی ملے گی. اب آپ کو یاد ہوگا کہ جب سائفر کیس ہو رہا تھا تو ایک دم سے عمران خان کے وکیلوں کو ہٹا کر عمران خان کے لیے ایک سرکاری وکیل تعینات کر دیا گیا تھا. اس پر اب جسٹس اورنگزیب نے بہت بڑے سوالات اٹھا دیے ہیں کہ یہ کیا چیز ہے، ان کو سرکاری وکیل کیوں دیا گیا جبکہ ان کے اپنے وکیل وہاں پر موجود تھے. چیف جسٹس نے کہا کہ بتایا جائے کہ سرکاری وکیل مقرر کرنا کسی عدالت کا دائرہ اختیار ہے یا کسی اور کا. عام حالات میں پروسیکیوٹر جنرل یا ایڈوکیٹ جنرل نام لیتے ہیں، یہاں ڈیفنس کونسل کی بات ہو رہی ہے تو بتائیں یہ کس قانون کے تحت ہوگی. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ آج ایڈوکیٹ جنرل کو اسی لیے بلایا جس ای میل سے نام مانگے گئے وہ ریکارڈ کا حصہ ہیں جو ڈیفنس کونسل تعینات ہوئے، کیا وہ سرکاری وکیل ہیں؟ تو اب یہاں پر جو دوستوں سماعت ہے وہ 25 مارچ کو دوبارہ ہوگی اور امید کی جا رہی ہے کہ یہ سائفر کیس بھی اڑا دیا جائے گا اور عمران خان کو جو اس میں 14 سال کی سزا ہوئی ہے وہ بھی ختم کر دی جائے گی اور بہت جلد عمران خان اس کیس میں رہا ہو جائیں گے. آپ کی اس پر دوستوں کیا رائے ہے؟ نیچے کومنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک ضرور کر لیں. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.